جناب دانش دائمی سے ان چار دوستوں سے دعوت سخن دیتا ہوں کہ یہ دنیا جانی پہچانی بہت ہے، یہاں باتوں کی افغانی بہت ہے، شگفتہ لفظ لکھے جا رہے ہیں مگر لہجوں میں ویرانی بہت ہے۔ کسی حد تک اپنے شگفتہ الفاظ سے اپنے لہجے کی ویرانی کو دور کرنے والے شاعر ہے دانش دائمی، جبل پور کی سرزمین کا ایک معتبر نام جناب دانش دائمی، آپ سے ہم ملاقات چاہتا ہوں۔ اور اس کے ساتھ ہی علی جناب حضرت فیروز کمال صاحب کا بھی شکر گزار ہوں جن کی رہنمائی پہ آج میں یہاں حاضر ہوا، اور اسٹیج پہ رونق افروز تمام شورا اور دور دور تک بیٹھے سامعین ایسی سردی میں جو ہمارے لیے وقت نکال کر آئے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہیں سے اپنے سے یہ سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ سفر فرمائیں سہو گے ظلم کے پانی کی جھڑکیاں کب تک، سہو گے ظلم کے پانی کی جھڑکیاں کب تک، ضمیر بیچ کے کھاؤ گے روٹیاں کب تک، سہو گے ظلم کے پانی کی جھڑکیاں کب تک، ضمیر بیچ کے کھاؤ گے روٹیاں کب تک، خود اپنے آپ میں خود داریاں کرو پیدا، خود اپنے آپ میں خود داریاں مجھ کو حالات سے ڈراؤ مت،
Thank you.